السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. فور کلاس کیسے ہیں آپ سے بیٹا؟ امید کرتی ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے. ہم نے کل نظم کی تھی ایک مکڑا اور مکھی, علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ کی بہت ہی سبق آموز نظم ہے ایک مکڑا اور مکھی. ہم اس کا عنوان سمجھ لیتے ہیں. سب سے پہلے ایک مکڑا, ایک جو ہے وہ اسم صفت ہے, مکڑا اسم ہے اور حرف عطف ہے, مکھی جو ہے یہ اسم ہے. ٹھیک ہے, یہاں پہ کل کی آپ نے ڈیٹ لگا لینی ہے. اب روز سوموار, یہ کل کی ڈیٹ ہے. یہاں تک آپ نے جو ہے ایک پیج تک کیا تھا کام, تو آپ نے یہاں تک جو ہے کام کل کیا تھا, ریڈنگ کی تھی. تو اس کے بعد آج ہم نے کام کرنا ہے. آج ہم نے یہاں پر نیکسٹ پیج پہ یہاں پر ڈیٹ لگا لینی ہے آج کی. ٹھیک ہے, آج ہم نے یہاں سے لے کے یہاں تک مکمل کر لینا ہے آپ. ٹھیک ہے, تو میں یہاں سے شروع کا ایک شعر پڑھوں گی, باقی آپ نے خود ہی کرنا ہے اس کا کام. اس کے ساتھ آپ نے کیا کرنا ہے, اس کے ساتھ آپ نے جو سب پوری نظم میں موجود ایڈ ورڈز ہیں, اس کے ساتھ آپ کو جو مشکل الفاظ لگتے ہیں, جیسے آپ لکھا بچھونو, ٹھیک, ٹھیک ہے, تو یہ اس طرح کے مشکل الفاظ جو لگ رہے ہیں آپ کو, اس کی آپ نے رف پہ پریکٹس کرنی ہے. ٹھیک ہے, رف پہ آپ نے اچھے طریقے سے جو مشکل لفظ نہیں آتے ان کو یاد کر کے رف پہ آپ نے اس کی پریکٹس کرنی ہے, حروف کی پہچان کر کے. ٹھیک ہے, تو ہم ایک شعر پڑھ لیتے ہیں. مہمانوں کے آرام کو حاضر ہیں بچھونے, ہر شخص کو سامان یہ میسر نہیں ہوتا. مکھی نے کہا خیر یہ سب ٹھیک ہے, لیکن میں آپ کے گھر آؤں یہ امید نہ رکھنا. ان نرم بچھونوں سے خدا مجھ کو بچائے, سو جائے کوئی ان پہ تو پھر اٹھ نہیں سکتا. اس طرح سے آپ نے اس کی مکمل ریڈنگ کر لینی ہے یہاں تک. ٹھیک ہے, اور جب آپ اس کا ابھی تو بک ورک کریں گے کمپلیٹ, جب یہ نظم کمپلیٹ ہوگی نوٹ بک ورک سٹارٹ کریں گے. نوٹ بک ورک جب کریں گے تو کوشش کریں یہ اس کا اس طرح سے اس کا ٹائٹل پیج بنائیں. ٹھیک ہے, تو اس یہی آپ کا آج کا کام ہے فور کلاس. آپ نے اس کی نظم کو ترنم سے ریڈنگ کرنی ہے اور مجھے ویڈیو بنا کر بھیجنی ہے. مشکل الفاظ کی رف پہ پریکٹس کرنی ہے. کسی بھی طرح کی پریشانی ہو تو مجھے پوچھ لیجیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.